السلام علیکم انجینئر، یہ میں جو حاضر ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، جو کہ MGT 501 کے بکس کے اسیسمنٹ پلان جو کہ LMS کے اندر پٹ اپ ہیں ان کو سولو کرتے ہیں. پہلا چیپٹر ہے جی، اس کے اندر یہ ایم سی کیو ٹائپ کوشچن پڑے ہوئے ہیں جی. اسٹارٹ ہو گئے فرسٹ ایم سی کیو، اس کو تھوڑا موو کر لیتے ہیں. جی فرسٹ ہے جی، آل آف دی فالوئنگ آر بیسک کمپوننٹ آف دی، اس کا یہ آنسر ہوگا ان شاء اللہ. دیکھیں گے اس کا سارا اس نے سولو کر ایل ایم ایس پہ یہ پڑا ہوا. نیکسٹ، وچ آف دی فالوئنگ از دی نان مٹیریل آف دی کمپوزیشن ڈیزائن آف دی آرگنائزیشن؟ فلیکسیبلٹی. وچ آف دی فالوئنگ ہیومن ریسورس از دی آل آف دی فالوئنگ کامن مسٹیک آف دی آرگنائزیشن ہیومن ریسورس مینجمنٹ؟ لاسٹ اس چیپٹر کا، فرسٹ چیپٹر کا، وچ آف دی فالوئنگ از دی انر آف دی سکسیسفل ایچ آر ایم آرگنائزیشن؟ جاب سیکورٹی جی، 5 for 5 کریکٹ ہو گئے. اب اس کا سیکنڈ چیپٹر پہ چلتے ہیں، میں اس کو موو کر لیتا ہوں ادھر. آپ یہاں سے نیکسٹ کر سکتے ہیں یا یہاں سے سیکنڈ چیپٹر نکال سکتے ہیں. اب سیکنڈ چیپٹر پہ آپ آرگنائزیشن از دی انالائز کرنٹ سچویشن آف دی فالوئنگ پلاننگ. نیکسٹ، وچ آف دی فالوئنگ فنکشن آف دی مینجمنٹ کنٹرول ان دی کنٹریبیوٹ آف دی آرگنائزیشن اسٹرکچر آرگنائزیشن؟ وچ ون آف دی فالوئنگ فنکشن آف دی مینجمنٹ ہیلپ ان دی موٹیویشن امپلائی آف دی آرگنائزیشن؟ موٹیویشن لیڈنگ. وچ ون آف دی فالوئنگ ٹائپ آف دی مینیجر انوالو ان ہائی ڈیسیزن میکنگ؟ ہائی ڈیسیزن میکنگ اسٹریٹجی. وچ آر ون آف دی ون آف فالوئنگ ٹائپ آف مینر مینیجر لک؟ اچھا جی، لک امپلیمنٹ آف دی ایکٹیویٹی ان دی آرگنائزیشن؟ آرگنائزیشن آپریشنل رزلٹ بھی چلتے ہیں. 5 ہو گئے ہیں، 5 for 10. ویڈیو دیکھ لیں کتنے. نیکسٹ، میرا نیٹ چلا گیا ہوا چلے. وچ ون آف دی فالوئنگ از دی سوشل اینٹری آرگنائزیشن؟ وچ ون آف فالوئنگ کمپوننٹ آف امپلائی کمپوننٹ آف دی آرگنائزیشن ڈیفینیشن پرپز؟ پرپز کیا ہے؟ وچ ون آف دی فالوئنگ ٹائپ آف سسٹم ڈوز ناٹ انٹریکٹ انٹرنل انوائرمنٹ؟ میں نے ایک دو دفعہ ریپیٹ کیے تھے اور میرے کافی زیادہ اس پہ گرپ ہو گیا، آپ بھی کیجیے گا بہتر ہو جائیں گے. اس کا آنسر نہیں تھے، اس کا آنسر سولو کریں گے پھر ہی ہوگا. وچ ون آف دی فالوئنگ اپروچ اینڈ ڈیولپ تھرٹی ہیومن ریلیشن؟ اس کا یہ آنسر، اگر میں اس کو رانگ کرتا ہوں تو یہ اس کا رانگ بھی بتائے گا. کر کے دیکھ لیتے ہیں، یہ دیکھیں اس کا آنسر یہ ہے. بس یہ ایل ایم ایس کی ایکٹیویٹی ہے. وچ ون آف دی فالوئنگ اپروچ ایز اسٹڈی ٹریٹ فزیکل کنڈیشن آف دی امپلائی فزیکلی؟ کس کی اسٹڈی تھی؟ شوزر. اب کینڈلی میرا نیٹ چلا گیا ہوا تو یہ آگے موو نہیں کرے گا. یہ تین چیپٹر کا ہو گیا، میں تقریباً آپ کو سارے چیپٹر کے اس طرح بنا کے دکھا سکتا ہوں. نیٹ ڈسکنیکٹ ہو گیا.
ملتے ایک نیو ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم. انجینئر احمد سبسکرائب کریں میرے چینل کو, لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. پہلے سبسکرائب کیا تو بیل آئیکن کلک کر دیں, مزید اپڈیٹ وغیرہ آپ کو ملتی رہے گی. السلام علیکم.